आदाब नाजरीन कोशर खबरनामा है गौहर कुछ तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हिंस तफसील SKICC श्रीनगरस मज सपज आज अख तकरीब मुनक्कद यथ मज LG मनोज सिन्हा मेहमान खुसूसी तौर मौजूद ओस अत मौकस पे आव फॉरेस्ट राइट्स एक्टस तहत तिमन लूकन मालिकाना सनद फराहम करने यह मालिकाना हुकूक बहाल करने मांग करान यल जन अत मौकस पे तिहंद हुकूकन हिंद तहफ़ुज़ बापत तिमन यकीन आव दिन प्रोग्रामस दौरान कोर LG मनोज सिन्हान वज़ीर आज़म सुन शुक्रिया अदा तो वोनुक जे अख वरी ब्रो वज़ीर आज़म संदिस हदायतस पे अत पे कम शुरू आमच करने यमुक आज बेहतर नतज वुचन आव। और आपसे मेरी गुजारिश है भारत के प्रधानमंत्री जी को हृदय से आभार व्यक्त करूंगा जिनके कारण 1 दिसंबर 2020 को कानूनी रूप से हमने फॉरेस्ट राइट एक्ट लागू करने का कानून बनाया। 2019 के पहले तो भारत सरकार के अनेक कानून यहाँ लागू ही नहीं हुए और यहाँ के जम्मू कश्मीर प्रशासन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और ट्राइबल अफेयर डिपार्टमेंट ने मिलकर के ये कोशिश शुरू की कि इन समुदायों के विकास के लिए क्या किया जा सकता है। 20,000 के आसपास एप्लीकेशन आई है, उसमें कुछ इंडिविजुअल्स हैं, कुछ कम्युनिटी है। आज आपने देखा कि ये अनेक लोगों को दिया गया और जो भी इसके लिए एलिजिबल है उन्हें निश्चित रूप से समय सीमा के भीतर, जैसा हमारे चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि 75 दिन में ये काम पूरा कर लिया। फॉरेस्ट राइट एक्ट के अलावा भी उनके शिक्षा, स्वास्थ्य और उनके विकास के लिए अनेक योजनाएं जम्मू कश्मीर प्रशासन चला रहा है और मुझे संतोष इस बात का है कि उस समुदाय को भी मुख्य धारा से जोड़ने में हम सफल होंगे। इंतजामी के हुक्मनाम मुताबिक सपुदाज कॉलेजन तो स्कूलन मज 10वीं तो 12वीं जमात हंदन तलब इलमन बापत दरसो तदरीसो कमल शुरू या दौरान आज तलब इलम सठा खुश तो पुरजोश नजर चीफ सेक्रेटरी सरबराही मज एग्जीक्यूटिव कमेटी च मीटिंग दौरान यदव यह फैसला निन आमुज 10वीं तो 12वीं जमात हंदन तलब इलमन यह स्कूलन मज दरसो तदरीसो कमल जारी थानुक इजाजत दिन ताहम सिर्फ 50% तलब इलमन सान अमलस ते मौजूद रोजन इन यलजन तलब इलमन वालिदैन हिंद इजाजत नाम जरूरी करार दिन आमुत अत सिलसिलस मज कॉलेज तो स्कूल इंतजामिया तरफ कोविड SOP'जन हिंद खास ख्याल थावन आमत यलजन मास्क तो समाजी दूरी सत्य तलीमी सरगर्मी जारी थावन ताहम अवल पे 9वीं जमात ताम स्कूलन मज तलीमी सरगर्मी बदस्तूर बंद। कश्मीर मैकेनिकल इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल महकमस मज काम करन वालों कैजुअल मुलाजमों तरफो एहतजाज करन आमुत या दौरान तिम मुतलक हुकामन खिलाफ नारबाजी करान अत मौकस पे वो एहतजाजी मुलाजमों तिम पतमो कहियाव रेतों पे तनख्वाह निश महरूम या दौरान तिमन मुश्किलात वेतरन पेवन तिमो कर मुतलक महकम के आला हुकामन अपील जे तिहंद तनख्वाह गछ वागुजार युन करन ताकि तिहंद मुश्किलात गछन दूर। बदकिस्मती से यही कहना पड़ रहा है कि यहाँ पे जो भी अफसर साहबान है वो टेक्निकल के हिसाब से 0/0 है। उनके पास मतलब इतनी नॉलेज है ही नहीं कि आखिर ये जो डिपार्टमेंट कैजुअल लेबर या यहाँ का सीजनल लेबर या लैंड ओनर या ITI चला रहा है, इनको हम डील कैसे कर रहे हैं। जो यहाँ का सारा वर्क कल्चर है इरिगेशन फ्लड कंट्रोल का, वो एक कैजुअल एक सीजनल अभी तक चला रहा है, लेकिन बदकिस्मती से हमें यही कहना पड़ रहा है कि हमारी जो वेजेस है वो अभी तक रिलीज नहीं हुए। जी हमारी डिमांड यही होगी, हमारे जो कमिश्नर सेक्रेटरी है और हमारे चीफ साहब है, उनसे हमारी डिमांड यही होगी कि जो हमारे वेजेस है, जो हमारा मंथ अगस्त का मंथ है, वो जल्द से जल्द रिलीज़ कीजिए और उसके साथ साथ जो 4 महीने सीजनल्स के हैं उनको भी वो रिलीज़ कीजिए और जो हमारी पेंडिंग है 4 सालों के जो वेजेस हमारे हैं, जिसमें खासकर हमारा कुलगाम का जो हमारा डिवीजन है INDFC कुलगाम, उसमें जो 6 सालों के वेजेस पेंडिंग है वो भी जल्द से जल्द रिलीज़ कीजिए। इंतजामिया तरफ आंगनवाड़ी वर्कर तो हेल्परन 60 वरी पत रिटायर करने के फैसलस खिलाफ कोराज त्रालस मज आंगनवाड़ी वर्करों तो हेल्परों एहतजाज दौरान एहतजाजस मज शामिल वर्कर तो हेल्पर इंतजामिया खिलाफ नारबाजी करान अत मौकस पे वन एहतजाजी वर्करों तो हेल्परों युद्व इंतजामिया तरफ 60 वरी पत तिम रिटायर इन कर तेल गमन पेंशन यून फराम कर ताकि तिमन पेन मजीद मुश्किल वेतरन पेन तिमो कोर जम्मू कश्मीर इंतजामिया अपील जे फैसलस पे दुबार गौर यून कर।
بہت امہ خاطر پروٹیسٹ کران تمام یم ڈپارٹمنٹ کام کران تمن رٹائرمنٹس پہ پتہ کینسا دِوان پونسہٕ دِوان اَسہِ حظ دپان تُہۍ کرہو رِٹایر مگر اَسہِ چھُنہٕ یِم امیُک ہٮ۪وان ذِمہٕ کینٛہہ أسۍ دِمو نہٕ تۄہہِ کِہیٖنۍ اَسہِ تہِ گژھن دِنۍ ؤرکرن رۄپیس 10 لچھ تہٕ ہیلپرن گژھن دِنۍ رۄپیس 4 لچھ گژھن ہیلپرن تہِ ترٕنۍ بیٚیہِ گژھِ اَسہِ آسُن رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ یہِ حظ یہِ پینشن اگر نہٕ یِم سٲنۍ مُطالبہٕ مانن أسۍ حظ کرو تمام ایکٹِوِٹیٖز بنٛد أسۍ نہ حظ ہٮ۪کو نہٕ یِمن کٲم کٕہٕنۍ کٔرِتھ أسۍ حظ چھِ ہیلپر أسۍ چھِ سٮ۪ٹھاہ کٲم اَسہِ چھِ دۄہس راتس کٲم گرس شُرٮ۪ن ناد حظ گژھُن گرٕ پتہٕ گرٕ ناد حظ گژھُن گرا ہیٚنہِ آد حظ گرا ہیٚنہِ کیٛاہ تانۍ گرا دیُن سپلاے پکناوٕنۍ وَلہٕ سا پکنٲیِو اَسہِ چھِ دالہٕ والان رۄپیس 2 ساس چھِ تنخواہ أسۍ چھِ دپان وۄنۍ تِم تہِ چھِ اَسہِ غنیٖمتٕے وٕنکیٚس مگر اَسہِ رِٹٲر کروس نہٕ پنُن پان کینٛہہ اَسہِ دِیِن گۄڈٕ رۄپیس 3 لچھ ہیلپرن بیٚیہِ تھٲوِن تنخواہ أسۍ کمن شُرٮ۪ن اَسہِ لۄکٕٹۍ بچہِ چھِ أسۍ کمن گرن گژھو لگے بلاے اَسہِ دیتن اَسہِ اگرے سون مُطالبہٕ مانن أسۍ حظ چھِ بہتر جناب أتھۍ پٮ۪ٹھ أسۍ کرو رِٹٲر پنُن پان مگر گۄڈٕ دِنۍ یِم چیٖز اَسہِ دِیِن تنخواہ اَسہِ دِیِن پینشن تہٕ یہِ رٮ۪تہٕ پتہٕ رٮ۪تہٕ اَدٕ ہٮ۪کو أسۍ گُزارٕ کٔرِتھ اَدٕ ہٮ۪کو أسۍ شُرۍ پَنُن پکنٲوِتھ برتی پورہ شوپین کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت دور دراز علاقن مز یدوے حکومت طرف پریت کان سہولت آئی تل تھونہ کے بڑ دعوی کرنے تتہ علاقس مز روزن ول لوک آز تہ بنیادی سہولتوں نش محروم علاقین لوکن ہند ون پختہ سڑک ناسن طبی سہولتن ہز عدم دستیابی بجلی تو چنہ باپت آبچ ویسے کن لوک سٹھا آولنس مز ہینہ آمت یدوے متعلقہ حکامن ہز نوٹس مز تناو تاہمائن آز تام لکن ہند مسئلہ حل کرنے تمو کر ضلع انتظامیہ اپیل ز علاقس کن گھ توجہ یون دن یوتھ لکن ہند بتھن ول مشکلات دور گھن گر لگ بھگ ونکس یتن 18 19 گرن اخ ٹرانسفارمر سہ 15 KV تو آب حظ کۄلہِ منٛز کھٲلِتھ ڈایریکٹ نلکہٕ آبٕچ فیسلٹی تہِ چھنہٕ ییٚتہِ ٹوٹل حظ کِہیٖنۍ تمہِ مٔزیٖد حظ چھِ وتھ أسۍ تہِ حظ چھِ مطلب ییٚتٮ۪ن اِنسان بسان یہِ چھُ آمُت یہِ ایریاہٕے اِگنور کرنہٕ یتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ وُنِس تانٮ۪تھ مےٚ چھُ باسان مطلب بہٕ چھُس 50 وُہُر کھوٚژوُر چھُس مےٚ چھُ باسان یتھ چھُ تمے وقتُک ییٚلہِ بہٕ لۄکُٹ اوسُس تمے وقتُک چھُ تِتھٕے کٔنۍ ییٚتہِ ترقی یِتھ کٔنۍ تمہِ وقتہٕ چھِ ٲسمٕژ یہ آز نئیس زمانس مز اگر ونکس مجرا گنڈو تھی وچو یپر وچو وچو یتھ دیو تھی سرسی نظر ونکس تہ تر زمانس مز مجرا کہین کیازِ أسۍ آئی وز اگنور کرنا مے باسان پنہ آئی أسۍ بتھ پوٗرِس تہ مشتی بتھ پوٗرِس سۭتۍ ریونیو رِکارڈس مز بڈمنس سۭتۍ سون رہن سہن وتھن بہن نہ ہُتھ سۭتۍ مجرا تو نہ یتھ سۭتۍ مجرا ایڈمنسٹریشنس تام تہنٛدِ وسات تہٕ یہِ کتھ واتناوان کہ اسہِ اگر تُہۍ تمامس کُن سجیمٕتۍ چھِو ونس تام کیازِ سجے نہٕ یوکُن جو بیسک رائٹس ہیں انسان کے جو بیسک ایمینٹیز ہیں پینے کا پانی بجلی ایون کہ راشن کارڈ ان کے پاس نہیں ہے میں حیران ہوں کہ جو مستعد یہاں پہ ہماری انتظامیہ ہے کہ ابھی تک ان کو جو ہے یہاں یہ ان کی نظر کیوں نہیں پڑی ہے تو میں یہ بتا دوں میں نے جب دیکھا یہاں پہ ایک مطلب جھونپڑی میں 4 کنبے رہتے ہیں یا یہ گندا پانی پیتے ہیں ان کے پاس مطلب سڑک نہیں ہے تو میں حیران رہ گیا اس چیز کو دیکھ کے تو اسی لیے آج چونکہ آپ بھی آئے ہیں آپ کی وسادت سے ہم گورنر انتظامیہ سے شوپیان کی ایڈمنسٹریشن سے گزارش کریں گے کہ یہ جو ہمارے مختلف ڈپارٹمنٹس ہے چاہے R&B ہے چاہے رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے چاہے فوڈ اینڈ سپلائیز ہے سب ڈپارٹمنٹس کو یہ ڈائریکشن کریں کہ وہ اس بستی میں آئیں اور ادھر دیکھیں کہ ان کی مشکلات کیا ہیں ان کی مشکلات کا ازالہ کریں ڈاڈورہ پہ شنکر پورہ پلووم تام سڑکیں خستہ حالی ہز شکایت باوان من علاقہ لوکو سڑکیں خستہ حالی سۭتۍ مقامی لوکن پھیرنس تھورنس من مشکلات ویترین پیون تو یدوے مقامی سڑکیں خستہ حالی دور کرنے تو ات مرمت کرنے باپت کہی آئی پھر محکمہ R&B کن حکامن ون تہ تاہم آز تام سڑکیں مرمت آمت کرنے مقامی لوکو طرف انتظامیہ سے مانگ کرنا سڑکیں شیر پور حوالہ گھن قدم ان تلنے یوت زن لکن بتھن ول مشکل دور ان کرنے ونکس ہکان سپوز کرو ژوٗنٛٹھۍ ووٗنٛٹھۍ چھِ ہٮ۪کان وٲلِتھ مطلب اَسہِ حظ گژھان سٲری دٲگی پیٹٮ۪ن منٛز چھِ پٔتۍ کِنۍ بران آٹوَس منٛز یِمن چھِ آسان دٲگی مٔنڈی منٛز والان گژھان چھِ دٲگی اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ چھِ پٮ۪وان بیٚیہِ جایہِ تمام روٗٹن میکڈم ترٛاونہٕ أسۍ چھِ کران کامن أپیٖل یتھ تہِ ترٛٲیتو یہِ ہسا چھُ خٲلی 2 کِلوٗمیٖٹر کنگنہٕ پٮ۪ٹھ تہٕ ٹِکر روٗٹس تام
शुक्र वन मेहरबानी करो दूनस किलोमीटर थो ये मैकडम प्लांट अगर सारे रोड नाव कोच नाव त्राने अक्टी खो डी सी साहब तोर कोतान दावत पे तम तमिस तमिस कार्रवाई वन गसान कहें तमाम हाकिमन तमाम अमिक एहलकार जिस मतलब एडमिनिस्ट्रेशन करान अपील ये करो मेहरबानी कर मैकडम बह गोस पान एग्जामस नश ऑलरेडी दफ्तर पे तुमन दोप मे पत मे सूद पे वो एग्जाम साहबन दोपन हे नी अत करो दो त्रे करो दो चोर डे अत प्लान कर हूँ तो पे गो वन तम बीच टोटल टिक्की रोड पे कंगन रोड तम बस खाली 2 किलोमीटर बस मरने पे टिकट तम खसान सड़क हम डडरा के बाशिंदे हैं। ये रोड कंगन से शुरू होता है, यहाँ जो मुरन से टिकिन तक जाता है रोड, वहाँ पर ये कनेक्ट हो जाता है उससे। आलपल ये होगा 1 किलोमीटर, पौने 1 किलोमीटर होगा, 1 किलोमीटर भी बराबर नहीं होगा। हमने बहुत बार एडमिनिस्ट्रेशन से अपील की थी, लेकिन हमारी कोई ना सुनता है ना इस रोड की तरफ कोई देखता है। आप खुद भी चेक कर सकते हो कि हमारे रोड की क्या हालत है। तो हम पुरजोर अपील करते हैं स्पेशली डीसी साहब से, प्लीज़ ये हमारा ये जो डिमांड है ये थोड़ी बहुत इसकी तरफ ध्यान दें। हाँ, इससे फ्लूड को बहुत सारा नुकसान होता है। आप सड़क की हालत देख सकते हैं, जब यहाँ से ट्रक गुजरता है तो ऐसा लगता है कि ये पेटियाँ यहीं पर गिर जाएंगी, फिर वो एक दूसरे से पेटियाँ टकराती है गाड़ी में, तो ऑटोमेटिकली वो खराब हो जाता है माल, तो बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। इस हवाले से हम डीसी साहब से अपील करते हैं कि आप खुद देखिए, कंगन से लेकर ये शंकरपुरा तक ये रोड आप देखो, आप खुद डिसाइड करो कि ये रोड है कि कोई कोचा है, जबकि यहाँ का मेन रोड है, डडरा का मेन रोड है, only 2 kilometers away from Pulwama. It is very near to Pulwama. Now it is our humble and sincere request to our administration, please look after this issue. वड्रू बाला सोपोर के लुको तरफ शिकायत बावान व नामुज इलाकस मन तिबी सहूलतन हिंज वेचे किन लुकन मुश्किलात वेतरन पेवन तो तिबी मरकज नास्त किन लुकन दूर दराज इलाकन हुंद रुख पेवन करुन यम सति तिमन सेठा मुश्किलात बुथ यवन। इलाके लुको तरफ इंतजामिया से मांग करनामज लुकन हिंद मुश्किलात दूर करने बापत गछ इलाकस मज तिबी मरकज युन कायम करन। वन तम ना रोड ना कह जात अस मेन चीज वनस बेमार गसान खुदा दी नजर। अगर डिलीवरी केस आस अड़वते गसान वत मजे खबर सा मरिया पे जिंद रोजा पे सह खुदायस तम, मगर मसल रोद वनस हेल्थ सेंटर। हेल्थ सेंटर सैनिस गाँव में फैसिलिटी पे अगर मामूली जख्म लगे कंस पे तम खुद सोपोर ग 14 किलोमीटर 12 किलोमीटर पे दूर ग सोपोर। अस ना गवर्नमेंट वन तक कह इंसाफा कोर्मुत सैनिस गाँव खतर। बस ना खुदा रख सैनिस गाँव कर कह इंसाफ पन किन नश गम DDC बनिया ओतर तमिस पत पकान तो सह आव योर बह पान तमिस वोटिंग गसान तम सात बह तम सात एजेंट तम सात तमिस फोन करान सह वन गसान कहें हमो पतमो कर सह क्या कर पे सोन MLA तमन दोन योर तम ते पे कत तुम मे पी पे लास्ट पे तमिस मे पी तुहद गाँव वो रूद मसला करो मतलब गाँव में मसला बेमारन हूँ या क्या अमन खतर अस कर अम खतर कह सेंटर हस्पताल ये मतलब गुंजाइश गाँव में अगर कह बेमार प्रेगनेंट कह बेमार कह मुश्किलात अत वन तम बूझ वोतमुत कह गए सोपोर पे गन ये MLA ऋषि अब्दुल रशीद डार हाजी डंगरपोरा यम वन तम धोख दित वोट नी वोट त्रो या मोहम्मद अशरफ गनाई उमन दिल दिलचस्पी गाँव में वन तम जान नो पुन फायदे तुलित मगर गाँव दिफा गाँव फायदे वोनुक कह न आया काम कर सरपंच आय DDC आय मामूल पुन फायदे तुलित ये गाँव वोट नी पे मोजुक जान हद खुद ज्यादा मुश्किलात ज्यादा हस्पताल अगर लकटे मकटे हस्पताल ये गाँव में बने अगर सुबह कह बच्चे या बोड़ या लकुट बेमार कम अज कम अतम हेका बिल्कुल। शुमारी हिंदो बनपुर के लुको तरफ शिकायत करान वोनमुत अकिस दर्जन खोत ज्यादा ब्लाकन मज ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर सज कुर्सी खाली आसन सत लुकन सठा मुश्किलात बुथ यमन लुकन हुंद वन योदवे कैंचन ब्लॉकन मज BDO सज तबादुल करने आव ताहम आज ताम नयन BDO सज तैनाती अमल मज आम तमो जिला तरक्याती कमिश्नरस अपील कर्म यमन ब्लॉकन मज गछ BDO सज तैनाती अमल मज इन ताकि लुकन हिंद मुश्किलात गछन दूर।
مسئلہ کہاں بلاک تو بی ڈی او صٲب پتمو وہو دو پہ بی ڈی او صٲب کہین سر تو واریاہ مشکلات کٲم کرو ونکس سیزن تو بیٚیہِ آسان دسخت کرن کٲنٛسہِ واریاہ حساب لڈیز سر بی ڈی او صٲب ییٚتہِ بی ڈی او صٲب ملان کہین واریاہ مشکلات ونکٮ۪ن گوٚژھ بی ڈی او صٲب یُن دٔستی یتھ پتہٕ ونٛدٕ یِنہٕ وول پتہٕ گژھِ سر پرابلم بارش لگہِ تو کٲم یی نہٕ سر پتہٕ کرنہٕ کِہیٖنۍ اچھا سون بلاکس بیڈو کہین ہم لگ بھگ کان بلاکس بیڈو کہین تو اچھا بڑ پرابلم گژھان ام موجوب کاغذ دستخط کرو یا پونچ آمت کرو ایسٹیمیٹ کرو کام کرو ہلکس یہ آرام ان بیڈو صاحب یور کہین اچھا دستخط گژھان تو کام دوری چاہیے پہ بچی گیٹ افسر سن کرن دستخط بچی نیران بچار خالی واپس اگر بیڈو صاحب یہ من گھن یہ پرابلم گھے نا کہین کران لیفٹنٹ گورنر صاحب اپیل مہربانی کر ایز ڈپٹی سرپنچ اچھا یور بی ڈی او صاحب اچھا یہ آرام محکمہ دیہی ترقی تو پنچایتی راج طرف آز صوبہ ہند پنچ تو سرپنچن ہند اخ گروپ پنجاب روانہ کرنے کے دوران یہ ون آو ٹور کرنے کو مقصد پنچن تو سرپنچن کام کرنے کو طور طریقہ حوالہ تربیت زانکاری واتن تاکہ وادی مز دن تم زمینی سوتھرس پہ بہتر اندازس مز پن خدمات انجام ات موقع پہ متعلقہ محکمہ افسر تہ موجود گورنمنٹ کی طرف سے ٹور ہے ٹریننگ کورس ہے پنچایتوں کے لیے سرپنچوں کے لیے یہ سیکھیں گے کہ باہر کے لوگ باہر کے پنچایت کیسے کام کرتے ہیں ہم بھی وہی سیکھنے جا رہے ہیں اور ہم دیکھیں گے کیسے کیسے وہ کام کرتے ہیں کیونکہ کشمیر میں اتنا پنچایتوں کو کام نہیں کیا دیکھیں گے وہ کیسے کام کرتے ہیں پھر یہ مہتوپورن وہی رہے گا کہ جب ہم واپس آئیں گے دیکھیں گے کیا کیسے کرتے ہیں وہ کام ہم بھی چاہتے ہیں ہم بھی ایسے کام کرتے ہیں دیکھیے آپ جانتے ہیں کہ یہ جو پنچایت راج انسٹیٹیوشن ہے اس کے تینوں ٹیئرز جو ہیں اس کا قیام جو ہے عمل میں آ گیا ہے تو اس سلسلے میں چونکہ ادارے نئے ہیں ان کو باضابطہ تربیت اور ان کی کیپیسٹیز بلڈ کرنے کی ضرورت ہے تو اسی حوالے سے ہم نے ایک ایجنسی کے ساتھ جو پازیٹیو میوز ہیں ایک آرگنائزیشن ان کے ساتھ ہم نے پارٹنرشپ کیا ہے ان کی تربیت جو ہے پی آر آئیز کی اس سلسلے میں تو اسی سلسلے کی کڑی کے تحت آج یہ ہم نے 58 پرسنز کا جو پنچایت راج ریپرزنٹیٹیو ہے سرپنچز ہیں ان کو ہم پنجاب ایک ہفتے کی ایکسپوجر وزٹ کے لیے لے جا رہے ہیں تو یہ جو وزٹ ہوگا ان کا اس میں فیروز پور ڈسٹرکٹ اور امرتسر ڈسٹرکٹ میں جو وہاں کی پنچایت سے جنہوں نے اچھا کام کیا ہے ان علاقوں میں ان کا ایکسپوجر وزٹ ہوگا اور وہاں سے جو لرننگس ان کی ہیں جو ان کے تجربات وہاں سے حاصل ہوں گے وہ واپس آ کے پھر اپنے ایریاز میں اپنی پنچایتس میں اس کا بہتر استعمال کر سکتے ہیں اور اس سے ان کی کیپیسٹی جو ہے ان کا ویژن جو ہے وہ براڈن ہو جائے گا اور کیپیسٹی بلڈ ہو جائے گی کووڈ مخالف ویکسنیشن مہم کامیاب بنانے باپت پٹن علاقہ مز پولیس طرف اخ مہم شروع کرنے آمت یہ دوران اخ ٹیم تشکیل دت پٹن مارکیٹس مز دکاندارن ویکسنیشن سرٹیفکیٹ چیک آئی کرنا تو موقع پہ آئی لوکن اپیل کرنے عالمی وبا کورونا وائرسس پہ روٹ لاگنے باپت گھس کووڈ مخالف ویکسنیشن مہم مز حصہ نت ویکسین حاصل کرنے یون یل زن ایس او پیزن پہ عمل کرنس پہ تہ زور آو دن جی بہت اچھی پہل ہے تو یہ لوگوں پہ اسی بات پہ زیادہ زور دے رہے تھے آپ لوگ ماسک پہنو اور ویکسینیشن کرواؤ جو گھر میں بھی یا آپ مارکیٹ میں جو بھی لوگ ان پہ زیادہ زور دے رہے تھے آپ زیادہ ماسک پہنو اور ویکسینیشن کرواؤ آپ کی میسج کیا رہے گی پبلک جی میں لوگوں سے یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جب مارکیٹ میں نکلتے ہو تو اگر آپ ماسک کے بغیر نکلو گے تو اس سے کووڈ بڑھ جائے گا اور یہی میں لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں آپ ویکسینیشن کراؤ اور ماسک پہنا کرو تاکہ آنے والے وقت میں ہم بچ جائیں وادی کشیر میں زیت بٹ سیرن ہند قیمت انتظامیہ طرف 100,000 مقرر کرنا آو تت انتظامیہ طرف ون آو زدوی کن تہ جائے سرکاری نیرخ نامچ خلاف ورزی کرنے یہ تیل یہ انتظامیہ طرف تمن خلاف کاروائی کرنے تاہم وادی ہندس شمال جنوبس من سیر بٹ والو طرف منمانی حساب پہ سیر کرنے تو انتظامیہ طرف کھانا کاروائی کرنے یپر سیر بٹ ملکو طرف ون آمت اس ریٹ مقرر کرنے آمت سو
سیر بٹ مالکن منظور تمو ون بازرس مز درجر آسن ست اضافی خرچ لگان تو سیر تیار کرنس من تمن خرچ تہ زیادہ لگان تمو انتظامیہ اپیل کرم بٹ سیرن ہندس قیمتس مز ریٹ مقرر کرنے کس فیصلس پہ گھ دوبارہ غور یون کر. آج تک ڈپٹی کمشنر بڈگام سے بہت بار رابطہ کیا ہے کہ جس وقت آپ نے ریٹ بنائی تو اس وقت کووڈ چل رہا تھا تو اس وقت بھی یک طرفہ ریٹ ہو گئی تو ہم نے برداشت کیا آج تک. لیکن اس وقت کے جو ریٹس تھے ڈپٹی کمشنر صاحب نے اس وقت کے جو ہمارا مٹیریل پڑتا تھا اس کے حساب سے ہمیں ریٹس بنا دیے. لیکن آج کل کے ٹائم میں ہماری وہی جس میں ڈی صاحب نے 1,20,000 کی گاڑی دکھائی تھی کہ اس کا کاسٹ ہے کوئلے کا, لیکن آج کے ڈیٹ میں وہی 2.5 لاکھ کی ہمیں پڑتی ہے. لیبر میں ہائیک ہو گیا ہے. کووڈ کی وجہ سے ہمیں بہار سے لیبر لانے پڑے, ان میں 6,500 روپیہ پر ہیڈ ہمیں آیا ہے خرچہ کشمیر تک پہنچانے میں, جبکہ وہ ایک بٹھے والے کو 20 سے 22 لاکھ روپیہ تک خرچہ بنتا ہے آنے میں ہی. جب جائیں گے تو اس میں اور یہ خرچہ بڑھ جائے گا. ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں, ہاں جیسے ہم نے ریپریزنٹیشن کیا ہے ڈی سی صاحب سے کہ ہمارے مٹیریل جو ہے وہ اس کا ہائیک ہو گیا ہے, کوئلہ گجرات سے آتا ہے, ہمیں بہت مہنگے ریٹوں میں ملتا ہے. اگر گورنمنٹ ہمیں پر سال کے ہی جو ہمارے ریٹس انہوں نے بنا دیے, کوئلہ 1,20,000 دکھایا تو ہم 500 روپیہ اپنی طرف سے لوگوں کو فری کریں گے, جو کاسٹ ہے اس کا اس میں دے دیں ہم بلا شک لوگوں کو 500 روپیہ کم. لیکن لوگوں میں ایک غلط میسیج ہے. ہاں ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ گورنمنٹ اپنی طرف سے جو ہم ان کو بارہا ہم نے ان کو دے دیے ہیں, جو بلز دے دیے ہیں, مٹیریل کے دے دیے ہیں, اس وقت لیبر بٹھوم پر ہے, یہ خود جائیں اور وہاں سے لیبروں سے ریٹ معلوم کریں کہ کیا ہے. خاص کر مسئلہ ہمارا ریت کا ہے. ریت ہمارا اس وقت ہمارے بٹھے ڈفنگ ہو گئے ہیں, ہمیں ریت کہیں نہیں سے مل رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم سفر کر رہے ہیں, ہماری پروڈکشن نہیں ہو رہی. اس کا اثر اگلے سال ملے گا. جب پروڈکشن کم ہو رہی ہے تو آٹومیٹکلی جب شارٹیج مال کا ہوگا تو ریٹس تو بڑھ جائیں گے اس میں. شمالی کشیر ہندس مہاراج پور سوپورس منچ اخ نوجوان دریاوس غسن پتہ لاپتہ سپدمت ون رات شامن یودوے سلمان طارق ناؤک نوجوان دریائے جہلمس من سران کرنے باپت گومت تاہم سران کرنس دوران سہ لاپتہ سپدمت, یمہ پتہ مقامی لوکو تو پولیس طرف ریسکیو آپریشن شروع کرنے آمت. یہ مہاراج پورس کس بج یہ گو تقریباً 2-4 ہیو تقریباً ووت یہ اورے آمت یت کڑم 2-3 شروع پلو تو سران کرنے ورت تو میں محترم یہ آمد یہ اور سرانٹ دان آمت 8 بجے ڈبیامت ہم 2 لڑکہ کتم تم سات تو پتہ تمے گمت اہند گرکن کہ یہ پھوٹ یہ لڑکہ تن پہ کوشش رات ناون من ژھانڈان مطلب 9-50-60 تم ژھانڈان مطلب ساری ژھانڈان پن کن کوشش کر ژھانڈنس من مگر بچان گورنمنٹس کرو رات اپیل کہ اگر تمو رات سوزائے نیوی خبر گھے ما کی ہو سکتا رات گھے مدد یم سات تم یہاں کی تمہ سات مطلب نزدیکی یہ زیادہ بون ووتمت کہین تمہ سات آئی نیوی کہین البتہ گورنمنٹس پزے کرن ام خاطر مدد کی خاطر کی ٹیم بناون اس الگے موقع وارداتس پہ ملان یہ لاش تہ چھتری پورہ شوپینس من آز اخ دینی ادارہ طرف اخ کانفرنس ہند سنز کرنا آمت یتھ دوران ادارہ کیو کینسو بچو طرف حفظ قرآن کرنس پہ تمن دستار بندی آئی کرنے. ات موقع پہ کاروانی اسلامی جموں کشیر ہند سربراہ مولانا غلام رسول حامی مہمان خصوصی یل زن دیگر علماء تو لکن ہند اخ بوڑ تعداد تہ موجود اس. ات موقع پہ آئے ادارہ سنگ بنیاد تہ تھونہ کانفرنس مز آو علماء طرف سماجس من منشیات تو خودکشی ہندین بڑوین معاملن پہ تشویش کرنے تو لکن آئی اپیل کرنے زیادہ پہ روٹ لاگنے باپت گھے پہل ین کرنے. قرآن جموں کشمیر کی طرف سے ضلع شوپیان میں 2 اداروں میں ایک مدرسہ فاطمۃ الزہرا میں 7 بچوں کی نقاب پوشی کی
और उसके अलावा मरकज़ी इदारे मिनहाजुल कुरान छतरीपोरा में 4 बच्चों की दस्तारबंदी की। उसके अलावा मिनहाजुल कुरान ने आज यहाँ पर एक बोर्डिंग स्कूल की संग बुनियाद रखी। मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल जम्मू और कश्मीर चाहता है कि दोनों तालीमों को साथ साथ लिए चले। एक दुनियावी तालीम भी इस दौर में ज़रूरी है और दीनी तालीम भी ज़रूरी है। इसीलिए आज एक बोर्डिंग स्कूल की संग बुनियाद रखी गई और हम मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल जम्मू और कश्मीर पूरे दुनिया को खुसूसन जम्मू और कश्मीर को ये पैगाम देना चाहती है कि अमन, मोहब्बत, भाईचारे और इल्म के फ़रोग के लिए काम करे। नेशनल कॉन्फ्रेंस तरफ आया पार्टी हेडक्वार्टर वाक़ा नव सुबह मज ब्लॉक सदर इमरा कदल बाबत इलेक्शन करने या दौरान हाजिर फेकिलाही ब्लॉक सदर दोबारा मुंतखबाई करने अत मौक़स पे सूबाई सदर नासिर असलम वानी तो दोम लीडर तो पार्टी वर्कर ते मौजूद। नाजरीन सितवत कोशर खबरनाम अंध ती इजाजत खुदा सवाल।